अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है अली और मैं अपने चैनल डेली हॉरर स्टोरीज़ बाय अली से आपके सामने मौजूद हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग जहाँ पे भी हैं खैरियत से हैं, खुश हैं और कामयाब हैं। अगर आप लोगों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इसको सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और अगर हो सके तो अपने सर्कल में, अपनी कम्युनिटी में, अपने फ्रेंड्स में शेयर करें। अगर आप अपनी स्टोरीज़ को शेयर करना चाहते हैं आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं या अपनी आवाज़ में रिकॉर्ड करके भेज सकते हैं। जैसे आपको बेहतर लगे आप अपनी स्टोरीज़ को शेयर करें, इंशाल्लाह मैं इनको अपलोड करूँगा। गाइस, आज की ये जो स्टोरी है ये थोड़ी सी स्ट्रेंज स्टोरी है और जितनी स्टोरीज़ मैंने अब तक शेयर की हैं उनसे ये डिफरेंट स्टोरी है। ये स्टोरी हमें असगर बेग साहब ने भेजी है और ये जो वाक़यात थे, ये जो कुछ हुआ था या काफ़ी अरसे तक होता रहा, ये सारे के सारे वाक़यात इनके ग्रेट ग्रैंडफादर के साथ पेश आए थे। ये बताते हैं कि 1918-1919 में, उस दौर में जबकि अंग्रेज़ यहाँ पे मौजूद थे और पार्टीशन से पहले का ज़माना चल रहा था, तो इनके जो ग्रेट ग्रैंडफादर थे उनका ताल्लुक़ एक रॉयल फैमिली से था और इंडिया के इलाके राजस्थान के अंदर उनका एक बहुत बड़ा सा महल मौजूद था। इनके जो ठाट बाट थे वो बहुत ही आला थे। पूरे के पूरे गांव वाले, पूरे के पूरे राजस्थान वाले इनको जाना करते थे और इनके उस वक्त अंग्रेज़ों से बहुत अच्छे ताल्लुकात थे और ये भी कहा जाता था कि ब्रिटिशर्स के ये राइट हैंड हैं। कहा जाता था कि इनका जो दबदबा था वो पूरे राजस्थान में था और अगर गोरों को भी, अंग्रेज़ों को भी कोई काम करवाना होता था तो वो इनसे रब्ता करते थे और इनके थ्रू राजस्थान के अंदर कोई भी काम करवाया करते थे। गर्ज़ के बहुत अच्छे हालात थे, बहुत रिश्ते, हर तरह की सहूलियात मौजूद थी और उस दौर में भी इन लोगों के पास एक गाड़ी मौजूद थी। उन्हीं दिनों इनकी जो ग्रेट ग्रैंड मदर थी वो प्रेग्नेंट थी और इनके दादा को वो एक्सपेक्ट कर रही थी। प्रेगनेंसी के जो शुरू के 6 महीने थे वो बहुत अच्छे गुजर चुके थे, लेकिन 6 महीने के बाद से कुछ अजीब चीज़ें होना शुरू हो चुकी थी जो नाकाबिले यकीन थी और बड़ी स्ट्रेंज थी। जैसे कि अक्सर ऐसा होता, एक औरत अक्सर इनके घर का विज़िट करती, इनकी हवेली का विज़िट करती और ना सिर्फ विज़िट करती बल्कि जब भी वो आती तो अपने साथ बहुत सारे थाल लेके आती जिनके अंदर बहुत सारे फ्रूट मौजूद होते, बहुत सारे मेवाजात मौजूद होते। और जब उससे पूछा जाता कि तुम ये क्यों लेके आती हो और तुम कहाँ से आई हो, तो ये कहती कि ये जो नन्हा मेहमान आ रहा है मैं इसके लिए यहाँ पे आती हूँ और मैं यहाँ करीब ही एक गाँव में रहा करती हूँ और मुझे बहुत खुशी है कि आप मुग़लों के यहाँ एक औलाद पैदा होने वाली है जो कि आने वाले दौर में राज करेगी। जब भी वो औरत इस तरह की बातें करती तो इनके जो ग्रेट ग्रैंडफादर थे, इनकी जो ग्रेट ग्रैंड मदर थी, उनका बड़ा अजीब लगता कि एक तो ये जो औरत है इसको हम जानते भी नहीं हैं, बहरहाल ये हमसे ज़्यादा खुश है और ना सिर्फ खुश है बल्कि जब भी आती है तो कुछ ना कुछ सौगात लेके आती है। शुरू में तो इन लोगों को लगा कि हो सकता है कि गए वक्तों में हमारे बड़ों ने, हमारे पुरखों ने इनके ऊपर कोई एहसानात किए हों, लेकिन जैसे जैसे वो जो औरत थी वो रेगुलर आने लगी और हर दफ़ा जब भी वो आती तो अपने साथ कोई ना कोई नई सौगात लेके आती। अब ये लोग आहिस्ता आहिस्ता करके फ़िक्रमंद होने लगे थे और ये सोचने लगे थे ये सब कुछ जो हो रहा है ये क्यों हो रहा है और ये जो औरत है ये आखिर कहाँ से आया करती है। खैर, इनके बहुत अच्छे ताल्लुकात थे, सारा का सारा राजस्थान इनको जाना करता था, तो उन्होंने अपने कुछ लोग मुकर्रर किए, उन लोगों की ड्यूटी लगाई कि वो इस औरत को फॉलो करें और देखें कि ये कहाँ से आती है और कहाँ जाती है। 15 से 20 दिन तक इनकी जो रियाया थी, इनके जो लोग थे वो मुसलसल उस औरत को फॉलो करते रहे और फॉलो करने के बावजूद भी उनको नहीं पता चल सका कि औरत आखिर जाती कहाँ पे है। सब लोगों का एक ही ख्याल था और एक ही बात कहते थे कि हम अक्सर इसको फॉलो करते हैं और जब हम इसको फॉलो कर रहे होते हैं वो रेगिस्तान की तरफ चलना शुरू करती है और जैसे ही ये रेगिस्तान की तरफ जाती है तो एकदम से इसकी जो रफ्तार है वो बहुत तेज़ हो जाती है और हम चाहने के बावजूद भी, घोड़े पे होने के बावजूद भी उसको फॉलो नहीं कर पाते। कुछ दूर तक वो हमें नज़र आती है और फिर देखते ही देखते वो गायब हो जाती है। अब जब अपने मुलाजमीन के मुंह से इन्होंने ये बातें सुनी तो इनको अंदाज़ा होने लगा कि मामला कुछ गड़बड़ है और ये जो औरत आती है ख़ास तौर पे ये डिलीवरी से कुछ अरसे पहले आना शुरू हुई है और ये ख़ास तौर पे इस होने वाले बच्चे की बात किया करती है। इसी दौरानिए में इनकी जो ग्रेट ग्रैंड मदर थी उनके फादर का इत्तफाक से इनके घर आना हुआ
اب ان کے جو فادر تھے وہ ایک بہت بڑے عالم تھے، اس دور میں لوگ ان کی بہت عزت کیا کرتے تھے اور دینی اعتبار سے لوگ ان کا بہت ادب کیا کرتے تھے۔ خیر جب وہ وہاں پہ تشریف لائے اور ان کے پاس آ کے رکے تو ان لوگوں نے سارا کا سارا جو مدعا تھا یا ساری کی ساری جو کہانی تھی ان کے سامنے بیان کی۔ ان کو بتایا کہ ایک عورت ہے جو مسلسل ان کے ہونے والے بچے کو فالو کر رہی ہے اور وہ اس کے آنے سے پہلے اس قدر خوش ہے کہ ہمیں یقین ہی نہیں آتا کہ کوئی اجنبی بھی ہماری ہونے والی اولاد کے لیے کبھی اتنا خوش ہو سکتا ہے۔ خیر یہ جو ان کے فادر تھے انہوں نے کہا کہ اب ویٹ کرو، اب کی بار جب وہ آئے تو میرا سامنا اس سے کروانا، میں اس سے کچھ سوالات کروں گا اور اس کے بارے میں جاننے کی کوشش کروں گا۔ ایسا ہی ہوا کہ ڈیلیوری سے تقریباً 2 یا 3 دن پہلے وہ عورت دوبارہ سے آئی اور جیسے ہی وہ دوبارہ سے آئی تو اس کے ہاتھ میں بہت سارے تھال موجود تھے اور ان تھالوں کے اندر میوہ نہیں تھا، کھانے نہیں تھے، بلکہ بہت سارے زیورات موجود تھے۔ خیر جیسے ہی اس نے زیورات وہاں پہ رکھے تو رکھنے کے بعد وہ کہنے لگی کہ مبارک ہو، بہت جلد اس دنیا میں ایک نیا شہزادہ آنے والا ہے، اور جیسے ہی وہ اس دنیا میں آئے گا تو اس دنیا میں آنے کے بعد وہ سالوں تک حکمرانی کرے گا۔ ابھی وہ عورت یہ باتیں کر ہی رہی تھی کہ اسی دورانیے میں ان کی جو گریٹ گرینڈ مدر تھی ان کے فادر اس عورت کے سامنے آ گئے، اور جیسے ہی یہ اس عورت کے سامنے آئے وہ جو عورت تھی اس نے زور زور سے چیخنا شروع کر دیا اور کہنے لگی کہ مجھے معاف کر دو، مجھے جانے دو، میں آئندہ یہاں پہ نہیں آؤں گی۔ اسی دورانیے میں جو ان کے فادر تھے وہ مسلسل زیر لب کوئی نہ کوئی آیت پڑھ رہے تھے یا کوئی نہ کوئی ذکر کر رہے تھے۔ کچھ دیر تک کچھ پڑھنے کے بعد انہوں نے ایک دم سے اس گھر کا یا اس حویلی کا حصار کرنا شروع کیا، اور جیسے ہی پھونک انہوں نے اس عورت کی طرف ماری تو جو عورت تھی سب کے سامنے دیکھتے ہی دیکھتے ایک ناگ کی یا ایک سانپ کی صورت اختیار کر گئی، اور وہ دروازے کے راستے ہوتی ہوئی سیدھی ریگستان کی طرف گئی اور وہاں جا کے غائب ہو گئی۔ خیر ان کے جو نانا تھے انہوں نے بتایا کہ یہ جو عورت تھی یہ کوئی عورت نہیں تھی، بلکہ یہ کوئی پریت تھی یا چھلاوا تھی۔ یہ روپ بدل کے تمہارے پاس آ رہی تھی اور یہ کسی بھی طرح تم لوگوں کا اعتماد حاصل کرنا چاہتی تھی، اور اس کی جو نگاہ تھی وہ تمہارے ہونے والے بچے پہ تھی۔ خیر جب تک یہ بچہ پیدا نہیں ہو جاتا تب تک کے لیے اور اس کے بعد بھی میں تم لوگوں کو کچھ وظائف بتا رہا ہوں، تم لوگوں نے مسلسل وظائف پڑھتے رہنے ہیں۔ اگر تم یہ وظائف پڑھتے رہو گے تو تم لوگ سیو رہو گے، ورنہ ہو سکتا ہے کہ مستقبل میں بھی وہ عورت اس بچے کو لے آنے کے لیے روپ بدل کے آئے کہ تم لوگوں سے رابطہ کرے۔ خیر جو وظائف یا جو اعمال انہوں نے بتائے تھے اس شاہی فیملی نے ان سب کو پڑھنا شروع کر دیا، نماز کی پابندی شروع کر دی، اور دیکھتے ہی دیکھتے جو میرے گرینڈ فادر تھے ان کی برتھ ہوئی۔ جیسے ہی ہمارے گرینڈ فادر پیدا ہوئے تو سارا کا سارا جو گھرانہ تھا وہ بہت خوش تھا، سب اپنی خوشیوں کا اظہار کر رہے تھے اور مختلف طریقوں سے لوگوں کی مدد کی جا رہی تھی، خیرات بانٹی جا رہی تھی، اور ساتھ ساتھ ہمارے گرینڈ فادر کے پیدا ہونے کی خوشی میں پورا کا پورا جو راجستھان تھا تقریباً وہاں کے سب لوگوں کو فری میں کھانا کھلایا جا رہا تھا۔ خیر آہستہ آہستہ کر کے اسی طرح ٹائم گزر رہا تھا، 1 سال 2 سال 3 سال گزر چکے تھے، اور سارے کے سارے جو حالات تھے یا سارے کے سارے جو معاملات تھے وہ سب نارمل تھے۔ اسی دورانیے میں جو ہمارے گرینڈ فادر تھے ان کی ایک اور بہن کی پیدائش ہوئی، اور ان کی پیدائش کے بعد بھی سب کچھ ٹھیک تھا۔ لیکن کچھ عرصے کے بعد جب ان کے نانا کا انتقال ہوا تو جیسے ہی ان کے نانا کا انتقال ہوا یا ان عالم دین کا انتقال ہوا، اس کے بعد سے دوبارہ سے چیزیں چینج ہونا شروع ہوئیں اور بہت سارے اس طرح کے واقعات پیش آنا شروع ہوئے جنہوں نے پورے کے پورے گھر کو، پوری فیملی کو ہلا کے رکھ دیا۔ اکثر ایسا ہوتا کہ جو ہماری گریٹ گرینڈ مدر تھی وہ خواب دیکھتی اور وہ خواب کے اندر دیکھتی کہ وہی عورت جو ان کے گھر میں آیا کرتی تھی، جو ان کے بچے کو لے آنا چاہتی تھی، وہ ان کے گھر کے اندر انٹر ہو رہی ہے، اور جیسے ہی وہ ان کے گھر میں انٹر ہونا شروع ہوتی ہے تو یہ مختلف وظائف، مختلف صورتیں پڑھنا شروع کرتی ہیں۔ لیکن ان کی صورتیں اور وظائف پڑھنے کے باوجود بھی وہ جو عورت ہے وہ ان کے گھر میں انٹر ہو جاتی ہے، اور وہ ان کے گھر میں انٹر ہونے کے بعد ان کے بیٹے کو یعنی ہمارے گرینڈ فادر کو تلاش کرنا شروع کر دیتی ہے۔ کافی دیر تک وہ اس گھر میں گھومتی رہتی ہے، اور بالآخر جیسے ہی اس کو ہمارے گرینڈ فادر نظر آتے ہیں تو وہ آگے بڑھ کے کوشش کرتی ہے کہ کسی بھی طرح ان کو گود میں لے لوں۔ جیسے ہی وہ ان کو گود میں لینے کی کوشش کرتی ہے یا ان کے قریب بڑھتی ہے، ویسے ہی ان کی آنکھ کھل جاتی ہے اور وہ اٹھ کے رونا شروع کر دیتی ہیں۔ اب جب انہوں نے خواب اپنے شوہر کو بتایا تو ان کے شوہر کہنے لگے کہ تمہارے ذہن پہ یہ سب چیزیں سوار ہو چکی ہیں، تم اس بارے میں بہت زیادہ سوچا کرتی ہو۔ میرے خیال میں اب سب کچھ نارمل ہے اور گھبرانے کی یا ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔
یہ سننے کے بعد انہوں نے پھر سے نارمل بیہیو شروع کر دیا اور وہ خوابوں کو اگنور کرنے لگیں. حالانکہ یہ جو خواب تھے مسلسل ان کو آ رہے تھے اور ہر خواب میں وہ جو عورت تھی وہ اس بچے کو لے جانے کی کوشش کرتی یا اس بچے کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتی. اسی طرح ٹائم گزرتا رہا اور ٹائم گزرتے گزرتے ان کے جو گرینڈ فادر تھے وہ تقریباً 10-11 سال کے ہو چکے تھے. جیسے ہی یہ 10 یا 11 سال کے ہوئے یعنی کہ بلوغت کی طرف جا رہے تھے ویسے ہی ان کے فادر کو بھی عجیب خواب آنا شروع ہوئے. ان خوابوں کے اندر وہی عورت ان کے خواب میں آتی اور خواب میں آنے کے بعد بولتی کہ دیکھو یہ جو تمہارا بیٹا ہے یہ بیٹا مجھے دے دو، میں تمہارے بیٹے کو اپنی دنیا میں لے آنا چاہتی ہوں، میں اس کو وہاں پہ بہت خوش رکھوں گی اور نہ صرف اس کو خوش رکھوں گی بلکہ اس کو اپنے ساتھ لے آنے کے عوض میں تمہیں بہت سارے زیورات دوں گی، بہت سارا پیسہ دوں گی، بہت سارے جواہرات دوں گی، اور وہ سب حاصل کرنے کے بعد تم اس قدر امیر ہو جاؤ گے کہ تم نے کبھی بھی ایسا نہیں سوچا ہوگا. جیسے جیسے ان کو یہ خواب آ رہے تھے ویسے ویسے یہ جو خواب تھے ان خوابوں کا نہ کسی سے ذکر کرتے تھے نہ کسی کو بتاتے تھے، بس اندر ہی اندر ایک عجیب سی پریشانی تھی جو ان کو کھائے جا رہی تھی اور ان کو ہر وقت ڈر لگا رہتا تھا کہ کہیں ان کے بیٹے کو وہ عورت لے کے نہ چلے جائے. یہ جتنا ڈیلے کر رہے تھے یا اس عورت کی بات کو ماننے میں یہ جتنی تاخیر کر رہے تھے ویسے ویسے جو ان کے فائنینشیل حالات تھے وہ دیکھتے ہی دیکھتے خراب سے خراب ہوتے چلے جا رہے تھے. ویسے بھی ملک کی جو پوزیشن تھی وہ چینج ہو رہی تھی اور آہستہ آہستہ کر کے انگریزوں نے واپس جانے کی تیاری شروع کر دی تھی. اب برٹشرز کو یا انگریزوں کو ان کے گریٹ گرینڈ فادر کی کوئی ضرورت نہیں رہی تھی. جیسے جیسے ان کے وسائل میں کمی ہو رہی تھی ویسے ویسے ان کے مسائل میں اضافہ ہو رہا تھا اور ان کو اندازہ ہو چکا تھا کہ آنے والے 2 سے 3 سال کے اندر اندر ہم لوگ روڈ پہ آ جائیں گے. حالانکہ کچھ عرصے پہلے اتنے اچھے حالات ہوا کرتے تھے کہ ان کے پاس سینکڑوں ملازمین تھے، ان کے پاس اس دور میں اپنی گاڑی موجود تھی، لیکن دیکھتے ہی دیکھتے مختلف بہانوں کے ذریعے یا مختلف حادثات کی صورت میں ان کے جو بھی ریسورسز تھے یا جو بھی ایسٹس تھے وہ کم ہو رہے تھے. نہ صرف کم ہو رہے تھے بلکہ ختم ہونے کی طرف جا رہے تھے. جیسے جیسے یہ غریب ہو رہے تھے یا ان کے حالات برے ہو رہے تھے ویسے ویسے وہ جو عورت تھی اکثر ان کو خواب میں آتی اور ہر دفعہ خواب میں آنے کے بعد وہ بولتی کہ تم ایک دفعہ ہاں بول دو، جیسے ہی تم ہاں بولو گے تمہیں دیکھتے ہی دیکھتے دوبارہ سے ساری دولت مل جائے گی، تمہارے حالات اچھے سے اچھے ہو جائیں گے اور تمہارے پاس سونے کی چاندی کی ریل پیل ہوگی. یہ سارے معاملات اور حالات دیکھنے کے باوجود بھی ان کے جو گریٹ گرینڈ فادر تھے وہ ڈیسائیڈ کر چکے تھے کہ کسی بھی طرح اس عورت کی بات نہیں ماننی ہے. شروع میں وہ جو عورت تھی صرف خوابوں میں آیا کرتی تھی اور اب ایسا ہونے لگا تھا کہ اکثر رات کے اوقات میں جب ان کے گریٹ گرینڈ فادر یا ان کی گریٹ گرینڈ مدر اٹھی ہوئی ہوتی تو سب نارمل رہتا اور جیسے ہی یہ سونے کے لیے لیٹتے ویسے ہی ان لوگوں کو گھر کے چاروں اطراف سے مختلف آوازیں آنا شروع ہوتی. یہ جو آوازیں ہوتی یہ اس قدر خوفناک ہوتی، اتنی بھیانک ہوتی کہ جو بھی ان آوازوں کو سنتا وہ خوف میں مبتلا ہو جاتا. آوازیں آنا مسئلہ نہیں تھا لیکن جیسے جیسے آوازوں کے ساتھ ساتھ وہ جو عورت تھی جو کہ پریت تھی یا چھلاوا تھا مسلسل کمرے کے اندر بلکہ گھر کے اندر نظر آنا شروع ہوئی تو ان سب لوگوں کے اوپر خوف طاری ہو چکا تھا. اکثر رات میں جب ان لوگوں کی آنکھ کھلتی تو یہ دیکھتے کہ پلنگ کے برابر میں وہی عورت کھڑی ہوئی ہے اور مسلسل بچے کو دیکھ کے یا ہمارے گرینڈ فادر کو دیکھ کے مسکرا رہی ہے. اس دورانیے میں ان لوگوں نے متعدد لوگوں سے رابطہ کیا. خاص طور پہ اس دور میں ایک بہت بڑے عامل ہوا کرتے تھے. ان عامل سے رابطہ کرنے کے بعد ان کو سارا کا سارا سینیریو بتایا گیا اور ان کو بتایا گیا کہ یہ جو عورت ہے یہ کافی سالوں سے بلکہ اس بچے کی پیدائش سے پہلے بھی یہاں پہ آتی ہے اور مسلسل اصرار کرتی ہے کہ اس بچے کو لے کے جانا چاہتی ہے. خیر یہ ساری بات سننے کے بعد وہ جو عامل تھے یا وہ جو صاحب تھے انہوں نے ان کے گھر کا وزٹ کیا اور گھر کا وزٹ کرنے کے بعد اس بچے کا بغور معائنہ کیا اور انہوں نے کہا کہ مجھے 2 سے 3 دن کا ٹائم دیں، میں اپنے طور پہ کوشش کرتا ہوں کہ جان سکوں کہ آخر یہ عورت کون ہے اور یہ کیوں آتی ہے. 3-4 دن اسی طرح گزرے اور ٹھیک 3-4 دن بعد جب ان سے رابطہ کیا گیا انہوں نے بتایا کہ یہ جو عورت ہے یہ بہت ہی طاقتور چھلاوا ہے یا بہت ہی طاقتور پریت ہے. میں اس کو بھگانے کی یا اس کو یہاں سے نکالنے کی کوشش کر سکتا ہوں لیکن میں وعدہ نہیں کر سکتا کہ ایسا ہو جائے گا. خیر اس کے بعد انہوں نے بھی
की कोशिश शुरू की और उन्होंने बता दिया कि इसमें तकरीबन 21 से 22 दिन लगेंगे और इस दौरानिए में आपको बच्चे को लेके ना घर से बाहर निकलना है ना कहीं भी जाना है, क्योंकि हो सकता है वो जो औरत है या वो जो छलावा है या वो जो प्रेत है वो अपने तौर पे इस बच्चे को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करे, और अगर वो इसको अपने साथ नहीं ले आ सकी तो यकीनन आप दोनों की ज़िंदगियों को ख़तरा होगा। खैर, जो भी उन्होंने वज़ाइफ बताए थे या जो भी अमाल बताए थे, इन लोगों ने वो करना शुरू किए। जैसे जैसे ये लोग वज़ाइफ पढ़ रहे थे वैसे वैसे ऐसा लग रहा था कि इनके घर से गोश्त के जलने की या गोश्त के सड़ने की स्मेल आ रही है। शुरू में इन लोगों ने इग्नोर किया, लेकिन जैसे जैसे दिन गुजर रहे थे वैसे वैसे ये जो स्मेल थी वो बढ़ती चली जा रही थी, और ना सिर्फ बढ़ रही थी बल्कि अब तो पूरे घर के अंदर से ताफून उठने लगा था। इस दौरानिए में इन लोगों ने उन्हीं आमिल से या उन्हीं आलिम दीन से रब्ता किया और उनको बताया कि जैसे जैसे हम ये वज़ाइफ पढ़ रहे हैं या ये अमल कर रहे हैं वैसे वैसे ये जो बदबू है वो बढ़ती चली जा रही है। खैर, वो जो आमिल थे या वो जो भी आलिम दीन थे उन्होंने कहा कि थोड़ा सा सब्र रखें, आप इसको पढ़ते रहें, जैसे ही 20 या 21 दिन होंगे इंशाअल्लाह आप लोगों को मुकम्मल तौर पे इस औरत से या इस मखलूक से निजात मिल जाएगी। ये बताते हैं कि तकरीबन 17-18 दिन तक मुसलसल स्मेल आती रही और उसके बाद से एकदम से स्मेल आना बंद हो गई। अब ऐसा लगने लगा था कि ये लोग आज़ाद फील कर रहे हैं और इनके ऊपर जो भी प्रेशर था या जो भारीपन था या जो भी वो औरत की प्रेजेंस थी वो आहिस्ता आहिस्ता करके ना सिर्फ कम हो रही थी बल्कि ख़त्म हो चुकी थी। खैर, जैसे ही पूरे 21 दिन हुए तो उसके बाद वो जो आमिल थे या आलिम दीन थे उन्होंने इनके घर का विज़िट किया, और विज़िट करने के बाद उन्होंने कहा कि मेरे साथ साथ पूरे घर को चेक करो, यहाँ पे कोई ना कोई ऐसी चीज़ मिलेगी जिससे हमें पता चलेगा कि वो जो औरत थी या वो जो छलावा था या वो जो प्रेत था वो यहाँ से या तो जा चुका है या यहाँ पे हलाक हो चुका है। आहिस्ता आहिस्ता करके जब इन्होंने पूरा का पूरा घर छान मारा तो बिला आखिर इन लोगों को पानी के कुएँ के पास एक बहुत बड़ा सा सांप मरा हुआ मिला, और उसको देख के लग रहा था कि इसको मरे हुए 1 से 1.5 हफ्ता हो चुका है। वो जो आमिल थे उन्होंने इसका मुकम्मल तौर पे जायज़ा लिया और मुआयना करने के बाद उन्होंने बताया ये जो भी प्रेत था या जो भी मखलूक थी ये ना सिर्फ आपके घर से बल्कि आपकी ज़िंदगी से भी हमेशा के लिए जा चुकी है। ये सब होने के बाद आहिस्ता आहिस्ता करके इनके जो घर के हालात थे वो नॉर्मल होना शुरू हुए, और जैसे जैसे मेरे ग्रैंडफादर बड़े हो रहे थे वैसे वैसे वो तालीम हासिल कर रहे थे और इसी तरह वो आहिस्ता आहिस्ता करके तरक्की करते चले गए। इनको बिला आखिर एक बहुत बड़े इदारे में एक बहुत बड़ी पोजीशन पे नौकरी मिल गई, और ना सिर्फ नौकरी मिल गई बल्कि आहिस्ता आहिस्ता करके जो इनका नुकसान हुआ था या जितना पीछे फाइनेंशियली जा चुके थे वो गुजरने के साथ साथ ये उससे बेहतर पोजीशन में आते चले गए। ये बताते हैं कि अल्लाह का शुक्र है आज के दौर में भी हमारी फैमिली का या हम सब का जो बैकग्राउंड है वो बहुत साउंड है, बहुत स्ट्रॉन्ग है, और इस बात पे हम अल्लाह का जितना शुक्र अदा करें वो कम है। कभी कभी हम लोग सोचते हैं कि अगर वो जो मखलूक थी या वो जो प्रेत था या वो जो भी औरत थी अगर वो मेरे ग्रैंडफादर का या हम सब का पीछा नहीं छोड़ती तो आज अल्लाह जाने हम लोग कहाँ पे होते। तो गाइस, मैं उम्मीद करता हूँ ये जो मैंने स्टोरी शेयर की है ये स्टोरी आपको पसंद आई होगी। इस तरह की बहुत सारी स्टोरीज़ हैं जिनमें इसी तरह की बातें कन्वे की जाती हैं, और आम तौर पे सुनने को मिलता है कि कोई नाग होता है या उसकी फीमेल होती है जो किसी भी तरह किसी भी फैमिली को अप्रोच करती है और वो चाहती है कि इनके घर का जो पहला बेटा है वो उसको दे दिया जाए, और अगर उसको पहला बेटा दे दिया जाएगा तो उसके अवज़ वो इन सबको बहुत सारी दौलत देगी, बहुत सारे हीरे जवाहरात देगी और बहुत सारे पैसों से नवाजेगी। खैर, अल्लाह ताला हम सबको इस तरह की मखलूक़ात से, इस तरह की चीज़ों से बचाए और हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। दुआ करें कि अल्लाह ताला मुझे, मेरी फैमिली को, हम सबको सेहत दे, ज़िंदगी दे, सलामती दे। अगली अपलोड तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।